خاموشی، سنسان اور خوف یاد آتا ہے، وہ روشنیوں کا شہر کوئٹہ، وہ ہر جگہ رونقی ہو، وہ دوستوں کے ساتھ فوڈ پوائنٹس میں بیٹھنا، وہ گھومنا، وہ ہنسی مذاق کرنا، وہ یونیورسٹی جانے کی ٹینشن، وہ سنڈے کو پکنک پہ جانے کی خوشی، وہ پرنس روڈ کے رش پہ پسنا، وہ گوبر ہوٹل کی چائے پینے کی خوشی، یاد آتا ہے، بہت یاد آتا ہے، مگر یہ سوچ کے دل بہلا لیتا ہوں کہ نا امید تو نہیں، ناکام ہی تو ہے، لمبی ہے غم کی شام، مگر شام ہی تو ہے۔